किस्मत हंसी मिल गई, सोनी धरती सी रोशन ज़मीं मिल गई। मिल बांट के बांट लो हर खुशी। हाँ जनाब, अब ज़ाहिर है जो माह रमज़ान मुबारक अपने अख्तिताम को पहुँच रहा है, शान रमज़ान अपने अख्तितामी मराहिल में बिल्कुल दाखिल हो गई है। नशरियात और हमारे जितने भी मुकाबले यकम रमज़ान मुबारक से जारी हैं वो सब भी अपने अख्तितामी मराहिल की जानिब गामज़न है। आज डिबेट कंपटीशन की आखिरी बाकायदा नशिस्त है, इसलिए कि कल फाइनल होगा। तो कल फैसला हो जाएगा हबीब कुकिंग ऑयल की, हबीब ऑयल मिल्स की कार का, कि कौन यकम रमज़ान मुबारक से जो मुतवातिर डिबेटर्स आ रहे हैं उनमें से कौन ये इनाम जीत पाता है। आज आखिरी नशिस्त है, करारदाद है, मौजू है इल्म दौलत का मोहताज नहीं। पहली मुकर्ररा है रहमा जावेद गौरी, जो कि इस करारदाद की मुवाफ़क़त में बात कर रही है। अगर हमें प्लीज़ आप बज़र दिखा सकें। जी रहमा। जावेद सदर, ज़ेरे बहस करारदाद इल्म दौलत का मोहताज नहीं में इल्म से मुराद महज किसी डिग्री या सनद के नहीं, या फिर वो सिर्फ वो इल्म नहीं कि जिसको हासिल करने के लिए प्राइमरी स्कूल का बच्चा भारी भरकम बस्ता लेकर और यूनिवर्सिटी का तालिब इल्म खाली हाथ जामिया को जाता है, बल्कि यहाँ पर इल्म से मुराद शऊर और आगही के भी हैं। यहाँ पर इल्म से मुराद हर उस इल्म के हैं कि जिसे गोद से लेकर गोद तक हासिल करने को कहा गया है। जहाँ पर सदर करारदाद में मौजूद दूसरा अहम लफ्ज़ दौलत के, जिससे मुराद मालो ज़र के हैं। तीसरा लफ्ज़ मोहताज, जो कि एहतियाज से बनता है, यानी जिस चीज़ का एहतियाज हो मोहताज उसके ताबे होता है। तो गोया कि मेरे मुखालिफिन ये कहना चाह रहे हैं कि इल्म दौलत के ताबे है, जबकि हकीकत इसके बरक्स है। और करारदाद में आगे आने वाला लफ्ज नहीं इसी हकीकत को साबित कर रहा है और इस करारदाद के हक पर होने की मानवी दलील है। लिहाजा मैं इस करारदाद की भरपूर हिमायत करती हूँ। जहाँ पे सदर करारदाद में से अगर एक लम्हे के लिए भी लफ्ज नहीं निकाल दिया जाए तो करारदाद स्कॉटिश एनलाइटमेंट के बातिल फलसफे का जुज़्व है, जिसके मुताबिक दुनिया में कामयाबी के लिए सरमाए की जरूरत होती है। लेकिन इसका रद्द अल्लामा इकबाल ने दुनिया नहीं मर्दान जफाकश के लिए तंग जैसे अल्फाज से दिया है, जो ये बात साबित करता है कि इल्म दौलत का नहीं बल्कि जुस्तजू का मोहताज होता है। जहाँ पे सदर अगर आप करारदाद को साइंसी एतबार से देखें तो हमें पता चलता है कि तारीख में अल बैरूनी, अल फराजी और जाबिर बिन हयान जैसे बड़े बड़े साइंसदान भी गुजरे हैं कि जिन्होंने बगैर किसी मुआवजे और दौलत के अपने तजुर्बात और तहकीकात से इस दुनिया में तहलका मचा दिया और ये साबित कर दिया कि इल्म दौलत का मोहताज नहीं होता। जहाँ पे सदर अगर आप करारदाद को माशी सतह पर देखना चाहें तो मलेशिया के वजीर आजम महातीर मोहम्मद, जो बचपन में महज रेडी लगाया करते थे, उन्होंने मलेशिया के माशी हालात को बेहतरीन करके ये बात साबित कर दी कि इल्म दौलत का नहीं बल्कि जुस्तजू का मोहताज होता है। जहाँ पे सदर अगर आप करारदाद को माशरती सतह पर देखना चाहते हैं तो देखें हसन और शीरीन को, जो गरीब बच्चों को मुफ्त तालीम फराहम करने के लिए स्ट्रीट स्कूल चला रहे हैं। अगर आप देखना चाहते हैं तो देखें खानेवाल की गरीब तलबा महाजेब नसीम को कि जनाब सदर, जिसके पास महज एक वक्त की रोटी के पैसे भी नहीं, लेकिन उसने बोर्ड में टॉप करके इस बात की गवाही दी कि इल्म दौलत का नहीं बल्कि जुस्तजू, मेहनत, लगन और नियत का मोहताज होता है। जनाब सदर, बच्चे की पहली दरजगाह उसकी माँ की गोद होती है। तो मेरे मुखालिफिन से सवाल है कि उन्होंने उस दरजगाह में इल्म हासिल करने के कितने पैसे दिए थे जो आज वो यहाँ इस करारदाद की मुखालफत करने आए हैं। कि तारीख ने पूछा है हर एक चरख ज़बां से, तारीख ने पूछा है हर एक चरख ज़बां से, सच्चाई बदल जाएगी क्या जोरे बयां से। ये लोग अंधेरों के परिस्तार हैं साहिब, ये कैसे निकालेंगे अंधेरों को यहाँ से, कैसे निकालेंगे अंधेरों को यहाँ से। आप सबकी समाअतों का शुक्रिया। बहुत शुक्रिया जी रहमा जावेद साहिबा। बहुत कन्विंसिंग किस्म के इनके बॉडी जेस्चर्स। कभी आपका यूनिवर्सिटी के जमाने में कॉलेज के डिबेट से कोई ताल्लुक रहा? यार मेरा तो वैसे बहुत ताल्लुक रहा अच्छा? कॉलेज में। हाँ, फिर हमने नेशनल डिबेट्स भी बड़ी की। ओके। और उस जमाने में बड़े औखे किस्म के सब्जेक्ट्स भी होते थे। आजकल तो मसलन कोई ऐसा है जो टीवी पे बयान किया जा सके? नहीं सर, सारी बात है डिबेट में ऐसे तो नहीं होगा। आपने डरा दिया औखे कह के कि मैंने It's better to be wise or rich, इस तरह के topics। ओके लाइक दैट। और तो वो मैं गवर्नमेंट कॉलेज में होता तो करता था डिबेट्स तो, लेकिन इट्स अ वेरी टफ जॉब बाय द वे। इट इज। तो लेकिन खास में रमजान में सब मेमोराइज करना। आप रावियन है मैं रावियन हूँ। जी हाँ, मैं रावियन हूँ। रावियन ग्रेट होते हैं हमेशा। अच्छा, तुम भी रावियन हो? जी जी। तभी तो मैं इतना अच्छा गाते भी हो यार। इसीलिए रावी चैन ही चैन लिख रहा है। अच्छा, आप भी रावियन? नहीं सर, मैं अपना कराची। लेकिन आई होप हमारी बातों से जजेस कन्विंस, आई मीन थोड़ा बाइस अपने हिसाब से आप खातिर जमा रखें। चले जी। तो हुसैन हाशमी साहब है हमारे अगले मुकर्रर। PMS
ایرٹ زرعی یونیورسٹی راولپنڈی سے جو کہ اس قرارداد کی مخالفت کریں گے, یعنی کہ جو کہ نہیں سمجھتے کہ علم دولت کا محتاج نہیں, علم دولت کا محتاج نہیں کی مخالفت کریں گے. جی صرف ایک سوال قرارداد کی حمایت میں بولنے والی مقررہ سے کہ کیا آپ کی آج تک کی تعلیم اور علم میں دولت کا ایک پیسہ بھی خرچ نہیں ہوا؟ اگر یہ کہہ سکیں کہ ہاں نہیں ہوا تو پھر مجھے گفتگو کی ضرورت نہیں, لیکن اگر ایوان میں موجود ہر شخص اس بات کی نفی کرے تو پھر فقط میں ہی نہیں بلکہ یہ ایوان باشعور اس قرارداد کی مخالفت کرتا ہے اور یہ تسلیم کرتا ہے کہ علم دولت کا محتاج ہے. محترمہ آئی اور علم کے فضائل و کمالات تو بیان کیے مگر یہ نہیں بتایا کہ وہ علم جس کی یہ بات کر رہی ہے وہ حاصل کیسے ہوتا ہے. جناب صدر, ہماری گفتگو کسی تصوراتی دنیا میں نہیں بلکہ ہماری گفتگو میری اور آپ کی اس عملی اور میدان عمل میں ہے. تو اس لحاظ سے اگر منطقی اور فلسفی لحاظ سے دیکھا جائے تو علم کے حاصل ہونے کے ذرائع یعنی علم کا منبع فقط 3 چیزیں ہیں, یا وحی اور تنزیل جو ہمارا موضوع نہیں, یا فلسفہ یا سائنس. اگر منبع علم فلسفہ یعنی غور و فکر سے متعلق تمام علوم تو غور و فکر کے لیے خود آپ کا ہونا ضروری ہے اور آپ کے ہونے کے لیے وسائل اور دولت چاہیے. قرارداد مسترد ہوئی, ثابت ہوا علم دولت کا محتاج ہے. اگر منبع علم سائنس یعنی تجربہ و مشاہدہ سے وابستہ تمام علوم تو تجربات و مشاہدات کے لیے دولت چاہیے, ثابت ہوا علم دولت کا محتاج ہے. اور اس کی سب سے بڑی مثال HRW کی حالیہ 111 صفحات پر مشتمل رپورٹ کہ جس کے مطابق آپ کے اسی پاکستان میں آج بھی 2 سے 2.5 کروڑ تک بچے علم حاصل نہیں کر سکتے. وجہ صرف ایک, دولت کا نہ ہونا. جناب صدر, اگر علم دولت کا محتاج نہ ہوتا تو آج دنیا کا ہر ملک اپنا تعلیمی بجٹ کیوں بناتا؟ اگر علم دولت کا محتاج نہ ہوتا تو آج دنیا کی جدید ترین علمی تحقیقات یورپ اور امیر ممالک کے بجائے تھر کے ریگستانوں میں کیوں نہیں ہوتی؟ اگر علم دولت کا محتاج نہ ہوتا تو 2 اگست سن 2018 برطانوی نشریاتی ادارے کو انٹرویو دیتے ہوئے اسی کراچی کی 31 سالہ رخسانہ کی آنکھوں میں آنسو نہ ہوتے اور اس کے یہ جملے نہ ہوتے کہ میں چاہتی تھی میرے بچے علم حاصل کرتے مگر میرے پاس دولت نہیں تھی. تو پھر علی وقار نے بتائیے کہ جب پیٹ میں روٹی کا ایک لقمہ نہ ہو پھر کسی علم سائنس فلسفہ کی نہیں بلکہ اس کے نزدیک تو 2 اور 2 کا مطلب بھی 4 نہیں 4 روٹیاں ہوا کرتا ہے. تو پھر میں انہی سے سوال کرتا ہوں, وہ جس کا ایک ہی بیٹا ہو بھوکا 8 پیروں سے, بتاؤ اہل دانش تم وہ گندم لے یا تختی لے؟ محترمہ نے مثالیں صرف دیں, دلائل کے بجائے صرف مثالیں گنوائی. میرا صرف ایک سوال کہ جن ہستیوں کی انہوں نے مثالیں گنوائی کیا ان کے پاس علم آسمان سے نازل ہوا؟ نہیں, بلکہ وسائل سے حاصل کیا. تو وسائل کے لیے دولت صرف ہوئی بھلے کم یا زیادہ. اور قرارداد بہت شکریہ جی. جیسے ایک بات ہوتی ہے ڈیبیٹ میں, کبھی آپ دیکھو نا, ایک فار دا موشن اینڈ اگینسٹ دا موشن, انڈائریکٹلی دونوں ایک دوسرے کو کہہ رہے ہوتے ہیں تو جو بھی بول لے یار میں نہیں مننی. تو وہ یہ ایک بڑی ٹسل چل رہی ہوتی ہے بیچ میں. ظاہر ہے ہاں, وہ ایک کے تمام تر باتیں حق میں اور ایک کی مخالفت میں. ابیہا بطول زیدی ہیں آج کی ہمارے تیسری مقررہ, موافقت کریں گی اس قرارداد کی. گورنمنٹ کالج برائے خواتین کورنگی نمبر 4 صاحب کا تعلق. جی ابیہا. صدر علی وقار, پیش کردہ قرارداد علم دولت کا محتاج نہیں. جناب والا, علم سے مراد جاننا, دولت یعنی وہ تمام چیزیں جو بالواسطہ اور بلا واسطہ انسانی احتیاجات کو تسکین دیتی ہیں. محتاج یعنی منحصر ہونا, نہیں سے مراد نفی کے ہیں. صدر علی وقار, میں اس قرارداد کی بھرپور حمایت کرتی ہوں. جناب والا, مجھ سے پہلے والے آنے والے بھائی سوال کر کے گئے کہ کیا علم میں آپ کا ایک بھی پیسہ خرچ نہیں ہوا. تو میرے بھائی میں بتاتی ہوں کہ علم اور ڈگری میں فرق ہوتا ہے. ڈگری دولت کی محتاج ضرور ہو سکتی ہے لیکن علم دولت کا محتاج نہیں ہو سکتا. لہٰذا یہ قرارداد منظور ہوتی ہے. صدر علی وقار, دولت علم کی محتاج ہے جناب والا, کیونکہ دولت کو پہچاننے اور اس کی شناخت کرنے کے لیے بھی کسی علم, شعور اور آگہی کی ضرورت پڑتی ہے. تو منطقی اعتبار سے قرارداد منظور ہوتی ہے. صدر علی وقار, ایک رپورٹ کے مطابق یہ بات واضح کی گئی کہ جرمنی, سویڈن, اٹلی, فرانس میں بچوں کو مفت تعلیم فراہم کی جاتی ہے. مزید ایک رپورٹ میں بتایا جاتا ہے کہ دنیا میں 10 ایسی ویب سائٹس موجود ہیں کہ جہاں بچوں کو مفت تعلیم فراہم کی جا رہی ہے, مثلا EDX, برائٹسن وغیرہ. صدر علی وقار, ان تمام دلائل کو دیکھتے ہوئے میں کہنے میں حق بجانب ہوں کہ علم دولت کا محتاج ہرگز نہیں. صدر علی وقار, ابھی میرے مخالف بھائی آئیں گے اور اس قرارداد کی مخالفت میں اپنے دلائل دیں گے اور علم کو دولت کا محتاج بتانے کی ناکام کوشش کریں گے. لیکن صدر علی وقار, میں ان کو ابھی بتا دوں کہ اگر علم دولت کا محتاج ہوتا تو ماہین میں لیاری کی سڑکوں پر بلا معاوضہ ماہین بلوچ بچوں کو مفت تعلیم فراہم نہ کرتی. اگر علم دولت کا محتاج ہوتا تو سماجی جہادکار اچیوت سامنت بلا معاوضہ بچوں کو تعلیم فراہم کر کے ان کے مستقبل کو روشن ہرگز نہ کرتا. اگر علم دولت کا محتاج ہوتا تو
2015 में एक रिक्शा ड्राइवर का बेटा एहसन नदीम मैट्रिक में 1100 में से 947 नंबर लेकर थर्ड पोजीशन हासिल हरगिज ना करता। अगर इल्म दौलत का मोहताज होता तो मार्क जुकरबर्ग और बिल गेट कभी भी कामयाबी के मनाजिल को तय ना करते। सदर आली वक़ार, आखिर में अपने मुखालिफिन से फिर सवाल करती हूँ कि क्या शान रमजान तकरीरी ऑडिशन में आपको आपकी दौलत की वजह से मुंतखब किया था या इल्म की वजह से? जनाबे वाला, यकीनन इल्म की वजह से। तो साबित होता है कि इल्म दौलत का मोहताज हरगिज नहीं। सदर आली वक़ार, इल्म दौलत का मोहताज नहीं बल्कि दौलत इल्म का मोहताज है। और इसकी सबसे बेहतरीन दलील ये कि अब तक के तमाम मुकर्रिरीन यहाँ अपने इल्म की बदौलत आकर ही इस गाड़ी जैसी दौलत को हासिल करना चाहते हैं। तो सदर आली वक़ार, साबित होता है कि इल्म दौलत का मोहताज नहीं बल्कि दौलत इल्म की मोहताज है। शुक्रिया। राइट जनाब। क्या कह रहे हैं, माइक पे कहिएगा। क्या मैं कह रहा हूँ, फाइनल में तो सब बहुत ही माशाल्लाह बेहतरीन। देखें कल एक से एक डिबेट चल रही है और एक से एक जवाब एक दूसरे को दे रहे हैं, बहुत पैसिव है। यस, अब देखते हैं, हमें इंतजार है कल के फाइनल का कि कौन इसका हतमी विनर होता है। ताहा अहमद हमारे आज के आखिरी मुकर्रर हैं। डाउ यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ एंड साइंसेज से आपका ताल्लुक है जनाब। जनाबे वाला, आज हिज़्ब मवाफ़क़त की ये जिम्मेदारी थी कि वो दलाइल से साबित करते कि इल्म दौलत का मोहताज नहीं है, लेकिन इन लोगों ने अपनी सारी तवानाई 22 करोड़ आवाम में से गरीब के बच्चे ढूंढने में लगा दी। वो बच्चे जिनका किसी जामिया में दाखिला हो गया, वो बच्चा जिन्होंने मुकाबले के इम्तिहान में पोजीशन लेगी, लेकिन ये इस नुक्ते को फरामोश कर गए कि जब उस बच्चे ने किसी जामिया में दाखिला लेना चाहा तो उसे फीस भरनी थी, जब उस बच्चे ने मुकाबले का इम्तिहान देना चाहा तो उसे फीस भरनी थी, जब उस बच्चे ने डिग्री हासिल करना चाही तो उसे उसकी भी फीस देनी थी। जनाबे वाला, उसके वालिदैन के पास पैसे नहीं थे, इसलिए किसी मुखय्यर हजरात ने, किसी एनजीओ ने उसको पैसे दिए। जनाबे वाला, हमारा मौक़िफ़ भी तो यही है कि कोई गरीब का बच्चा इल्म हासिल नहीं कर सकता जब तक कोई उसे माली वसाइल फराहम ना करे, जब तक कोई उसे पैसे ना दे, जब तक कोई इसकी जगह फीस ना भरे। जनाबे वाला, इन लोगों ने हमारे मौक़िफ़ के हक में आकर दलाइल दी हैं। अगर इन लोगों को हमारे मौक़िफ़ की तायीद करनी थी तो आकर मुखालिफत में तकरीर करते, मवाफ़क़त में तकरीर ना करते। इन लोगों ने तकरीर तो मवाफ़क़त में की, लेकिन आकर हमारे दलाइल को मजबूत करते रहे। जनाबे वाला, हमारा मौक़िफ़ यह है कि इल्म दौलत का मोहताज है। इसके लिए मेरी पहली दलील इल्म के दुनियावी माखज़ से मुताल्लिक है। इल्म के माखज़ कुतुब, तजुर्बात, स्कूल, कॉलेज और जामियात हैं, और इनमें से हर चीज़ अपना निज़ाम कायम रखने के लिए वसाइल यानी पैसे की मोहताज है। किताबों की प्रिंटिंग, तजर्बा गाह के आलात, दरसगाहों का इंफ्रास्ट्रक्चर, मुदर्रिस का वजीफा, बिजली पानी का बिल, गर्ज, हर चीज़ वसाइल की मोहताज है। तो ये साबित होता है कि असर हाजिर में इल्म दौलत का मोहताज है। जनाबे वाला, मेरी दूसरी दलील मोस्लो के नजरिया ज़रूरत की दर्जा बंदी है, जो ये बताती है कि इंसान बहैसियत समाजी जानवर सबसे पहले इब्तदाई दर्जे की यानी जिस्मानी ज़रूरियात पूरी करता है, उसके बाद वो 5वें दर्जे यानी शऊर को हासिल करता है। जिस्मानी ज़रूरियात मुकम्मल तौर पर दौलत की मोहताज हैं और पहले दर्जे से गुजरे बिना आखिरी दर्जे यानी शऊर तक पहुंचना नामुमकिन है। बस मोस्लो के नजरिया ज़रूरत की बुनियाद ने बस मोस्लो के नजरिए ज़रूरत ने यह बात साबित की कि इल्म और शऊर पैसे के बगैर हासिल नहीं किया जा सकता। जनाबे वाला, मेरी आखिरी दलील आलमी मंजरनामे में अमेरिका और पाकिस्तान के माशी और इल्मी तकाबुल पर मबनी है। अमेरिका की माली हालत चूंकि बेहतर है, इसलिए वो सालाना 1300 अरब डॉलर तालीम पर खर्च करता है और इसका CNBC की रिपोर्ट के मुताबिक दुनिया में चौथा नंबर है। इसके मुकाबले में पाकिस्तान की माशी हालत चूंकि निहायत पस्त है और पाकिस्तान के पास जदीद तहकीक और तजुर्बात पर खर्च करने को वाफिर वसाइल मौजूद नहीं है, इसलिए पाकिस्तान का तालीमी लिहाज से 164वां नंबर है। इस तकाबुली जायजे से साबित होता है कि इल्म दौलत का मोहताज है। जनाबे वाला, मेरे पेश करदा इन चारों दलाइल की रोशनी में ये बात रोज़ रोशन की तरह आया है कि इख्तितामी हिज़्ब मुखालिफत का मुकदमा सबसे ज्यादा मजबूत है। बहुत शुक्रिया। ओके जनाब, आइए चारों मुकर्रिरीन आइए, जरा देखते हैं। अभी दूध का दूध और पानी का पानी हो जाता है। यार वसीम भाई, बहुत टफ है भाई ये जजेस के लिए बड़ा टफ है। चारों माशाल्लाह से बहुत अच्छी डिबेट, वेरी क्लोज कॉन्टेस्टेड। ये तो बल्कि आपने उल्टा जजेस की को इम्तिहान के कटहरे में खड़ा कर दिया, वो कैसे करेंगे? माशाल्लाह, एवरीबडी डिड वेरी वेल। नहीं, बहुत आप सही कह रहे हैं। बहुत अच्छी तकारीर हुई। बार हाई इन लोगों ने सेट किया हुआ था जो पहले और दूसरे राउंड में आए थे, और जो हमें तवक्को थी वही हुआ है मेरे ख्याल में। कोई बहुत ही क्लोज कंटेस्ट हुआ है, शदीद क्लोज। मेरे हिसाब से मेरे ख्याल में इकरार भी एग्री करेंगे, करारदाद में बात करने की बहुत ज़्यादा गुंजाइश थी। हमने पिछले जो एलिमिनेटर्स थे उसमें भी गुजारिश की थी कि मुबाहिसे में मंजर कशी की गुंजाइश रखिए। इकरार ने आपको बताया था कि जब दलील और रद्द दलील पर आप बात करते हैं लेकिन उसकी फिर मिसाल देते हैं, मिसालें जो थीं वो मज़ीद वाज़ेह हो सकती थी। शख्सियात का नाम देना सिर्फ मिसाल नहीं,
آپ اگر واقعات کو بیان کرتے جائیں گے, منظر کشی, تو آپ کی آڈینس آپ کے ساتھ جائے گی اور آپ کی دلیل میں وہ وزن آئے گا کہ لوگ آپ کے ساتھ متفق ہوتے چلے جائیں گے. این ممکن ہے مجھے مارک زکربرگ کا پتہ ہو, اقرار کو بل گیٹس کا پتہ ہو, لیکن کسی ایک جھونپڑی میں بیٹھے ہوئے بچے کا یا ڈاکٹر عبدالسلام کا یا ڈاکٹر قدیر کا اور مختلف ایسی مثالوں کا یہاں کے لوگوں کو زیادہ پتہ ہوگا. تو منظر کشی جو ہے وہ جس آڈینس میں آپ کھڑے ہو کر بات کر رہے ہیں, ہم جب بلدیہ ٹاؤن میں تقریر کر رہے ہیں تو مختلف کر رہے ہیں, گورنمنٹ کالج یونیورسٹی لاہور میں کر رہے ہیں تو مختلف کر رہے ہیں, اور شیخ زید اسلامک انسٹیٹیوٹ میں کر رہے ہیں تو مختلف. یہ آپ کو میرے خیال میں اس چیز کا اندازہ ہونا چاہیے. اوور آل بہت اچھی تقاریر تھیں. توقع کم از کم 2-3 مقررین سے 4 بلکہ چاروں کے چاروں سے مجھے بہت زیادہ تھی. سب سے زیادہ مجھے طاہا نے مایوس کیا, ریل گاڑی بن گئے تم آخر میں. یعنی اتنے اچھے تم نے ہیومرس بھی تقریر کی تھی اور سنجیدہ بھی کی تھی, بٹ جتنا یاد کر کے آئے تھے اسی کو, پہلا جو رد دلیل آئے کہ اس کے لیے فیس کی گنجائش ہونی چاہیے, وہ 4 دفعہ وہ بات کہنے کی ضرورت نہیں تھی. ایک دفعہ میں اپنے ٹائم کنسٹرینٹس کو میرے خیال میں سامنے رکھنا چاہیے. حسین مجھے لگا وہ ان کی ساری پھر آخری میں کوشش تھی کہ بس میں 2:30 سے پہلے پورا کر لوں, لیکن اگین قرارداد کئی روز پہلے آپ کو دی ہوئی تھی. حسین آپ کو ڈس ایڈوانٹیج ہے تلفظ کا, اس کے باوجود اپنے آپ نے آرگیومنٹس سے اور ساری کی ساری چیزوں سے خاصا آپ نے بہتر کیا. ابھی آپ سے اور مزید مجھے کم از کم اور زیادہ اچھے کی توقع تھی. آپ تمام راؤنڈز کی سب سے ہائیسٹ مارکس جو تھے وہ آپ کو ملے تھے. اخلاق اور مجھے جو سیکنڈ راؤنڈ میں میرے خیال میں آپ سلیکٹ ہوئی تھی. رحمہ آپ سے بھی میرے خیال میں تھی. ایک شعر تم نے پڑھا تھا, چرب زباں ہوتا ہے بیٹا, چرخ زباں کیا ہوتا ہے؟ چرخ کہہ رہی تھیں آپ, چرخ کہہ رہی تھی, اور آپ نے ریپیٹ کیا چرب زبانی ہوتا ہے نا, جو تیز بولتے ہیں, بہت زیادہ بولتے ہیں, بات پہ جواب دیتے ہیں, بہت سارے ٹی وی پہ بھی نظر آتے ہیں آپ کو, اس کو چرب زبان کہتے ہیں. تو یہ ہے اوور آل اٹ واز اے گڈ کمپٹیشن. ہمیں یہ لگ رہا تھا کہ اس سے کہیں زیادہ اچھی تقاریر ہوں گی, کم از کم مجھے یہ لگ رہا تھا. اچھا دیکھیں, بطور منصفین ہمارا یہ مقصد نہیں ہے کہ ہم آپ کے آرگومنٹس کی بنیاد پر ہی فیصلہ کریں, چونکہ مجھے یہ لگتا ہے کہ آپ نے یہ جو بات کی ہے یہ اچھی ہے تو میں کہوں کہ نہیں یہ آپ بہت اچھا بول رہے ہیں. صحیح. ہمیں الٹیمیٹلی ان چیزوں پر کرنا ہے جو آپ نے ایک دوسرے کے ممکن ہے کہ جو بات آپ کہہ رہے ہیں میں اس سے ذاتی طور پر اختلاف کرتا ہوں, لیکن بہرحال اگر اس کا رد دلیل نہیں آیا اور آپ نے اپنی بات کو اسٹیبلش کر لیا ہے تو پھر ظاہر ہے مجھے اس کے نمبرز آپ کو دینا ہے. تو یہ مجھے یاد ہے کہ ہم نے ایک کمپٹیشن جیتا تھا کہ پاکستان کو اسرائیل کو تسلیم کر لینا چاہیے, تو اس میں جج صاحبان نے بڑا ایک خوبصورت جملہ کہا کہ ہمارے کوفے والوں کی طرح ہمارے دل کسی اور کے ساتھ تھے اور ہماری تلواریں کسی اور کی حمایت میں اٹھی. تو یہ منصفین کا یہ کام نہیں ہے کہ ہم آپ کے خیالات سے اگری کرتے ہیں یا نہیں کرتے, آپ کے انداز پر, آپ کے آرگومنٹس پر ہم نے فیصلہ دینا ہے. صحیح. حسین بڑا اچھا وہی فلسفہ سائنس بڑا عمدہ نقطہ آپ لے کے آئے. ابھی یہاں بہت اچھی بات آپ نے جب ڈگری اور علم کا فرق کا کہا تو میں نے کہا لے جی یہ تو مقابلہ بالکل پلٹ گیا, لیکن آپ نے ڈگری اور علم کو الگ الگ کرنے کے بعد اگلی ساری تقریر میں جتنی مثالیں دی وہ سب کی سب ڈگری کے بارے میں تھیں. آپ نے کہا میٹرک میں اس نے یہ کیا, فلاں نے اس کو یہ پڑھانا شروع کر دیا اسکول. نہیں, جب آپ نے ڈگری اور علم کو الگ کر دیا تو پھر آپ نے اپنے موقف کی حمایت میں جتنی مثالیں دیں وہ سب کی سب ڈگری کے بارے میں تھیں. آپ کو علم کو پھر اس میں لیکن اچھا جملہ تھا, میں تو نے کہا لو جی آپ نے بدل دیا مقابلہ بالکل, لیکن پھر آپ نے اپنی ہی نفی کرتی رہی اگلی پوری تقریر کے اندر. لیکن بہرحال یہ ہمارا کام نہیں تھا کہ آپ نے بڑا کلوز مقابلہ پہلی 2 پوزیشنز میں. اب ہم کیا 2 ہی پوزیشنز اناؤنس کریں گے یا تیسری سے اناؤنس کرتے ہیں؟ آپ تیسری ہے, لیکن بس ظاہر ہے یہ آپ معلوم ہے کہ فائنل کے لیے کل ایک جا رہا ہے. بڑی کلیئر ہے, بڑے فرق کے ساتھ. میں پہلے سوری میرے خالی پرائزز تاکہ اسپانسرز اناؤنس کر دیتا ہوں, پھر آپ ضرور بتا دیجیے. آف کورس جو ونر ہے وہ کوالیفائی کرے گا حبیب آئل ملز کی کار کے لیے, جن کا پیغام ہے رکھیے اپنے دل کا خیال صرف حبیب کوکنگ آئل سے, کیونکہ یہ دل کا معاملہ ہے. آج کے جو سیکنڈ پوزیشن ہولڈر ہوں گے وہ ظاہر اس مقابلے کا حصہ نہیں رہیں گے, لیکن وہ WB بائی ہمانی کی جانب سے بائک اپنے ساتھ لے کر جا سکیں گے. اور جو 3rd اور 4th ہیں ان کے لیے ICMA کی اسکالرشپ ہے اور WB بائی ہمانی کے پرفیومز ہیں. اب آپ بالکل ٹھیک ہے جی. تیسری پوزیشن کی یا کے حقدار قرار پائے ہیں یا پائی ہیں سر سید گورنمنٹ گرلز کالج کی رحمہ جاوید. آپ 53 پوائنٹس کے ساتھ تیسرے نمبر پر. پہلی اور دوسری پوزیشن بہت فرق کے ساتھ ہے, 58.5 اور 59.5 کا فرق, آدھے نمبر کا فرق ہے. لیکن مارجن آپ دیکھ لیجئے کہ تیسری پوزیشن میں 2 مقررین نے بہت اچھا بولا اور ان میں سے ہمیں فیصلہ کرنا تھا. صحیح ہے. لیکن اب آپ اگلی پوزیشن کون سی بتا رہے ہیں؟ اگلی ہم پہلی پوزیشن ہی بتاتے ہیں. ٹھیک. ہاں نہیں میرا خیال ہے دوسری پوزیشن بتائیں جیسے آپ. ٹھیک ہے. دوسری پوزیشن کے حقدار یا کی حقدار قرار پائے ہیں یا پائی ہیں گورنمنٹ
کالج برائے خواتین کی ابیحہ بطول زیدی. بہت اچھی تقریر, آپ کا بہت اچھا شاندار سفر, لیکن یہ اختتام پذیر ہوا کہ آپ ظاہر اگلے مرحلے کے لیے کوالیفائی نہیں کر پائیں گی. ایک مقرر یا مقررہ کو آج آگے جانا تھا. پہلی پوزیشن ایڈڈ زرعی یونیورسٹی راولپنڈی کے حسین ہاشمی, لیکن چاروں مقررین کے لیے ذرا بھرپور انداز میں تالیاں بجا دیجیے. مبارک ہو, اور ان سب لوگوں کا شکریہ جو یکم رمضان سے ہمارے ساتھ رہے ہیں, اور انشاءاللہ فائنلسٹ سے ہماری ہوتی ہے کل ملاقات, تو ہمارے ساتھ رہے گا تاکہ کل اس بات کا فیصلہ ہوگا کہ یکم رمضان المبارک سے آج تک جو مختلف تقاریر آپ کے سامنے پیش کی جاتے رہی ہیں, حتمی فاتح کون, فیصلہ کل. بریک کے بعد ہمارا سیگمنٹ شان علم یعنی کہ کوئز مقابلہ. ہنسی